باہر گیا نا تو ایک انچ اس نے بہت زیادہ مار دیا، اس کے دو ڈھائی انچ تک چھوڑ دیا نا پاکستان، اس نے زیادہ مار دیا. میں نے بڑا خیال، چھوٹا بچہ رکشہ چلا رہے ہیں چھوٹے بچے کو رکشہ دینے سے پہلے نہ دی تو بہتر ہے اس کو، یہ کہ اگر اگر رکشہ کہیں گھس گیا تو اس میں کیا ہوگا، اس میں یہ گاڑی والا اس کا بیش نقصان ہوگا، رکشے کا تو اتنا مسئلہ نہیں ہے. اب سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ بچے کے اپنا معاملہ ہے، رکشے کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ رکشے کا اگر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو بظاہر دکھنے میں رکشہ چھوٹا ہے مگر جب بھی رکشہ گرتا ہے نا تو جو آگے ڈرائیور ہوتا ہے اس کا پاس سیٹ ٹوٹتا ہے لازمی. کتنے سے رکشے ایکسیڈنٹ دیکھے رکشے کے، کیونکہ